أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل الف لام سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرے سب سے مضبوط انسان کون ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ لوگوں کے پاس سے گزرے جو پتھر اٹھا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ لوگ کیا کر رہے ہیں تو لوگوں نے کہا یہ پتھر اٹھا کر سختی قوت مضبوطی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ قوت اور مضبوط چیز نہ بتلا دوں یا اسی طرح کوئی بات کہیں وہ شخص جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھتا ہے وہ اس سے کئی گنا زیادہ قوت والا اور مضبوط انسان ہے تو ناظرین ہمیں غصے کی حالت میں انتہائی صبر سے کام لینا چاہیے اور جب غصہ آئے تو ہمیشہ خاموش رہے اور زیادہ سے زیادہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور پانی پیا کرے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا تب تک کے لیے بس اتنا ہی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ